آزاد کشمیر الیکشن 2016 اور 21 جولائی کے دن ہم نے دیکھا کہ پولنگ ہوئی اور پولنگ کے بعد نتائج سامنے آئے. 22 جولائی آئی اور خوشیاں لے کر آئی نون لیگ کے لیے, کیونکہ آزاد کشمیر میں تیر ٹوٹ گیا اور شیر کی دھاڑ ہر طرف سنائی دی. ہم نے دیکھا کہ چاروں شانے چت کر دیا ہے مسلم لیگ نون نے اور ہر طرف خوشیاں ہی خوشیاں ہیں مسلم لیگ نون کے کیمپ میں. مریم نواز نے بھی ٹویٹ کر دیا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ بس کچھ نہیں صرف شیر. بالکل, تمام 41 سیٹوں کے نتائج سامنے آ چکے ہیں. نون لیگ 33 نشستیں لے اڑی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کو عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے, صرف 2 سیٹیں حاصل کر پائی ہے پیپلز پارٹی. اسلم میر ہمارے ساتھ موجود ہیں, دنیا نیوز کے نمائندے, ان سے مزید صورتحال جانیں گے. اسلم, اپنے نتائج بھی سامنے آ گئے, یقیناً نون لیگ کے جو یہاں پر حامی ہیں جشن منا رہے ہیں. جی ہاشیہ, بالکل آپ نے درست فرمایا ہے کہ آزاد کشمیر کے لوگوں نے جو ہے نا بول کے جو ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کو ہے ایک بڑا منڈیٹ دیا ہے, دو تہائی اکثریت کی وہ اب یہاں حکومت بنا سکتے ہیں. لیکن اس میں جو سب سے بڑا ایک افسر جو آزاد کشمیر میں ہوا ہے, سابق وزیر اعظم اور بہت ہی پرومیننٹ جو یہاں کے لیڈر تھے بیرسٹر سلطان محمود چودھری, وہ کوئی 3000 ووٹوں سے جو میر پور سے ہار گئے ہیں. اور اسی طرح 2011 میں جو 2/3 میجورٹی لے کے آئی تھی پاکستان پیپلز پارٹی, اور اس کا عالم یہ رہا ہے کہ وہ 25-26 سیٹوں سے آگے اب 2 پہ رک رہی ہے. اور اگر وزیر اعظم آزاد کشمیر کی کامیابی کے حوالے سے بات کی جائے, چکسواری میں وہ 400 ووٹوں سے جیت گئے ہیں. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو 5 سال پاکستان پیپلز پارٹی نے آزاد کشمیر میں حکومت کی, آزاد کشمیر کے لوگ کچھ مطمئن ہوئے حکومت کرنے کے بعد. پاکستان پیپلز پارٹی کو شکست ہوئی ہے اور نون لیگ نے یہاں سے فتح حاصل کی ہے. محمد اسلم میر, بہت شکریہ آپ کا. کوئی خوش ہے تو کوئی ناخوش ہے. آزاد کا